عن أنس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس قواما حضرت انس رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قد زیبا اور قامت رعنا کے بارے میں بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قد و قامت کے لحاظ سے تمام انسانوں سے زیادہ شکیل و جمیل اور حسین تھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔